یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، دونوں ہاتھ اٹھا کے اقرار، یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا، اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا، اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے مگدے تمہارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں ان کے دربار سے میں نے جب بھی پنجتن کے وسیلے سے مانگا، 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 مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں، اور مکتا مکتا سماعت فرماؤ، چاہتے ہو اگر نیک نامی آل زہرا کی کر لو غلامی، آل زہرا کی کر لو غلامی، ان کے صدقے سے زاہد نیازی، ان کے صدقے سے زاہد نیازی، پرسکوں غم کے مارے ہوئے ہیں یا نبی سب، آخری دفعہ جنہیں سنگی بیٹھے نے دونوں ہاتھ چکے اقرار کرن، جنہیں کھڑے نے جنہیں بیٹھے نے ہاتھ چکے کہ، یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا، اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے مگتے تمہارے ہوئے ہیں امنا والے وہ لگ لگ جا دے
قلتے محمد بخشا او کامل پیر جنہ دے میں نیوا میرا مرشد اوچا میں اوچے آدے سنگ لائی چھت کے جاوا اے نائی اوچے آدھو میں نہیں اچھے آتوں میں وہ جنہ نہیں میں